अगर खान अफसर हो मुफ्ती अफसर वो ना मुफ्ती अफसर ये तो बाप अगर खान अफसर اگر تمہن بچن اس کا اجنڈا شو پکڑنا وہ پن سری کر لے اللہ رسول کا فارم واپس اب مل میں ہے کس پر ہی تیار تھا واپس وہ بیان سے واپس آنے والی چیز نہیں ہے اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا اس کے لیے انجینئر بننا پڑے گا ڈرنا دینا پڑے گا تہار دینا پڑے گا مار کھانی پڑے گی آپ اس کے لیے تیار نہیں ہو بے ہونا دبا انجینئر رسول ہندوستان سے ایسے رسول پیداوار بھائی بھائی میں ونو آخر میں بھی کہہ گھر میں بھی کہہ گھر گپار روز کھڑا تھے نیشا وہ کاس کے تو عمر صاحب کہہ بسا عمر من باغ شما تمام ایجنسی دفتر تمام ایجنسی مجھ مو تیار ہو گئی من باغ چار اخ دو یور نہ دو اخ دو ہور نہ اے اینڈ فرائس زائل بھی ہو جی یاسر صاحب کون سے ہو اے یاسر صاحب دو منا کاس کے نہ شرارت بھائی بھائی پتہ ہوا ہو بس پوچھ قسمت خراب مگر خراب اگر آپ نے کشمیر اور کشمیری کی بات پانچ اگست 2020 کے بعد کی ہوتی آج آپ کو ووٹوں کے لیے جیت کی ضروری پڑتی جب ہم اس کو کر رہے ہیں شیو سینا تعلیم کے جواب دیتے ہیں میرے سے مستقبل ایسی وقت ہے لیکن رشید دوسری بھائی ہم سارے ایم ایل اے کو سی میں آخر کیا خبر ہم کرتے ہیں کیا کر رہا کشمیر اور مسئلہ شکر صدا دیشی خیلی اقتدار بقا اچھا بیا کیا کرام نہ دبا آخ خطاب کنیس بیا کیا خطاب خوشکر بھی آ رہا خدا یہ